दिल जीतने का एक कामयाब तरीन नुस्खा दूसरों को खुशी और राहत पहुंचाना है। किसी की तकलीफ दूर करना, खाना खिलाना, माली मदद करना, इन सब से हम अपने दिल को पुरसुकून कर सकते हैं और साथ साथ जिसका हाथ थामा है उसके दिल में घर कर सकते हैं। उसके चेहरे पर वो मुस्कुराहट ला सकते हैं जो हजारों लाखों में मुफ्त है, और ये सब अल्लाह के नजदीक महबूब तरीन सदका है। किसी के दिल में घर करने का बेहतरीन नमूना हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका से मिलता है। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपने घर वालों का, जो मेरे मेहमान हैं, जो मेरे बाकी घर वाले हैं, उनका तारुफ इस तरह से करवाऊँ कि मैं उनके दिल में घर बना पाऊँ। उनको अल्लाह ताला ने जो सलाहियतें दी हैं उनके बारे में आपको इस तरह से बताऊं कि वाकई लगे कि जो जिस काबिल हो उसके मुताबिक उसकी तारीफ करनी चाहिए। मगर यकीन कीजिए कि यहाँ पर जो शख्सियत आती हैं, खुदा का इतना इल्म है उनके पास अपने अपने अंदाज में कि कभी कभी मुझे लगता है कि शायद उनकी तारीफ करते हुए या इंट्रोडक्शन करवाते हुए मैं जस्टिस नहीं कर पाई। किसी भी तारीफ की मोहताज नहीं। हमारी बहुत ही खूबसूरत नेचुरोपैथ डॉक्टर उम्मे राहील साहिबा बहुत मोहब्बत से बात करती हैं और इनकी बातों के ज़रिए लगता है कि थेरेपी हासिल हो गई। और जो अंदाज़े गुफ्तगू है मुख्तसर मगर बहुत ही जामे और सॉलिड। बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। और जो उनके साथ बैठी हैं उनके बारे में क्या कहूँ, अनकरीब उनके साथ हम कहेंगे डॉक्टर साहिबा और डॉक्टर इरम ज़िया साहिबा तो माशाल्लाह पीएचडी भी कर रही हैं, और हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि ये हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा है, क्योंकि इनकी गुफ्तगू से जो कुछ सीखने का मौका मिलता है उससे हम बहुत सी बेहतरी अपनी ज़िंदगियों में लेकर आते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इरम ज़िया साहिबा। आज का हमारा टॉपिक भी यही है कि किसी के दिल में घर कैसे कर सकते हैं, और तिब्बे नबी रिसर्च के स्कॉलर जिनके बारे में मेरे ख्याल में मैं कहाँ से शुरू करूं और कहाँ पर ख़त्म करूं तो अल्फाज कम पड़ जाएंगे, मगर फिर भी जस्टिस नहीं कर पाऊंगी। इल्म का जो ख़जाना इनके पास है अंबियाए कराम के हवाले से, मैंने ऐसी गुफ्तगू और ऐसा इल्म इनसे पहले किसी में नहीं देखा जिनसे मेरी मुलाकात हुई है, और इनसे मिलने के बाद से अब तक सिवाय इनके किसी के पास ऐसा इल्म नहीं देखा, ऐसी जहानत नहीं देखी कि दुनिया का कोई भी सवाल करें तिब्बे नबी की रोशनी में ये अंबिया कराम की ज़िंदगियों को लेकर जो नुस्खे बताते हैं वो अपनी मिसाल आप हैं। बहुत ही काबिल एहतराम आगा अब्बास साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आप तिब्बे नबी रिसर्च स्कॉलर हैं और आपसे आज बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि जिन ख़वातीन के औलाद नहीं होती उस हवाले से बात होंगी जो बांझ होती हैं, और कैसे पता चले कि पहले बेटा है या बेटी है, उस हवाले से आपसे गुफ्तगू होगी। लेकिन सबसे पहले जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि मैं चाहूँगी कि इरम साहिबा से आज इसलिए स्टार्ट करना चाहूँगी क्योंकि आज का टॉपिक है कि किसी के दिल में घर कैसे किया जा सकता है, और क्या ज़रूरी है कि किसी के दिल में घर किया जाए, और अगर ज़रूरी है इरम साहिबा तो वो क्या चीज़ें हैं जिनके ज़रिए हम किसी के दिल में घर बना सकते हैं। मोहब्बत का गारा कहाँ से लाएं, प्यार की ईंटें कैसे बनाएं, ख्याल के छत कैसे डालें, कैसे एहसास की रोशनी बने, ये सारी चीज़ें कहाँ से लेकर आएं ताकि किसी के दिल में घर कर सकें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रीमा जी, किसी के दिल में घर करना इतना मुश्किल काम भी नहीं। सच्चाई चाहिए, इखलास चाहिए, खुलूस चाहिए, अपनाइयत चाहिए, मुनाफ़क़त से हट के एक रास्ता अपनाना है और अपने दोस्त के दिल में घर कर जाना है। बात इतनी है कि सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम दोस्त ऐसा बनाओ कि जिसका चेहरा देखो तो वो तुम्हें अल्लाह की याद दिला दे, जिसकी गुफ्तगू तुम्हारे इल्म में इजाफा कर दे, और जिसका अमल तुम्हें आखिरत की याद दिलाए। अब ये ऐसे अवामिल है कि अगर ऐसा कोई शख्स हमारी ज़िंदगी में होगा तो क्या वो हमारे दिल में घर नहीं करेगा? वो तो ऐसा आके बैठेगा कि फिर कहीं जा ही नहीं सकता, क्योंकि इंसान, ये हकीकत है
کہ نوشی گیلانی کا ایک بڑا مشہور شعر ہے کہ تنہائی وہ زہر بجھی تلوار ہے جس کے ڈر سے، تنہائی وہ زہر بجھی تلوار ہے جس کے ڈر سے، بعض اوقات تو دشمن کو بھی زندہ رکھنا پڑتا ہے۔ تو انسان تنہا زندگی نہیں گزار سکتا، ہمیں زندگی گزارنے کے لیے لوگ چاہیے، لیکن خوش قسمت ترین ہے وہ لوگ جو یا تو کسی کے دل میں گھر کر جاتے ہیں یا ان کے دل میں کوئی گھر کر جاتا ہے۔ کہ دیکھیں کتنی پیاری بات ہے کہ زندگی دو طریقوں سے گزارو کہ تمہارا ٹھکانہ دو جگہیں ہوں، یا تو کسی کا دل یا کسی کی دعائیں۔ تو اگر آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ کسی کے دل میں گھر کر لیتے ہیں اور اس کی دعاؤں کا حصہ بن جاتے ہیں، تو پھر آپ سے زیادہ خوش قسمت شخص اس دنیا میں کوئی ہو نہیں سکتا۔ اور اس کے لیے جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ سچائی چاہیے، اخلاص چاہیے، خلوص چاہیے، روح کی نفس کی صفائی چاہیے۔ اور جس وقت روح صاف ہو گئی، نفس صاف ہو گیا، تو پھر تو آپ کسی کے بھی دل میں دروازہ کھٹکھٹائے بغیر گھس جائیں گے۔ میں اس بات سے تو اتفاق کرتی ہوں کہ بے عیب دوست تلاش کرو گے تو تنہا رہ جاؤ گے، لیکن یہ جتنی چیزوں کا آپ نے ذکر کیا، یہ چیزیں آج ملتی کہاں ہیں؟ سب سے پہلے ہماری ایک اور مہمان تشریف لائی ہیں، ان کا تعارف ڈاکٹر ہیرا زیدی ENT اسپیشلسٹ ہیں۔ السلام علیکم۔ بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا۔ میں آپ سے سوال پوچھتی ہوں، مگر بریک پر جانے سے پہلے میں نے ارم صاحبہ سے ایک سوال کیا تھا کہ اب آپ دوست بنانے کے لیے کون سی خوبیاں دیکھتی ہیں، تلاش کرتی ہیں؟ کیونکہ اسی پر وہ فراز صاحب نے بھی کہا ہے کہ تم تکلف کو بھی اخلاق سمجھتے ہو فراز، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔ لیکن ہم نے تو دل میں گھر بنانا ہے، تو کیسے پتہ چلے کہ اس کو دوست بنانا چاہیے یا اس سے دوستی نہیں رکھنی چاہیے؟ اصل میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم بڑے کھلے دل سے کسی کے ساتھ دوستی کرتے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس کو دوست سمجھے، جس کو یار سمجھے، جس کو جان سمجھے، جس کو اپنا مان سمجھے، وہ نہیں تھا۔ اور فراز صاحب کے شعر پہ جب آپ پڑھ رہی تھی تو مجھے یاد آیا کہ وہ میرا دوست ہے یہ اعتراف کرتا تھا، وہ میرا دوست ہے یہ اعتراف کرتا تھا، مگر وہ باتیں بھی میرے خلاف کرتا تھا۔ کیا خوب! سنا ہے گر کے مرا بادلوں کی سیڑھی سے، سنا ہے گر کے مرا بادلوں کی سیڑھی سے، جو آسمان کی چھت میں شگاف کرتا تھا۔ جان ایلیا۔ اور بڑا خوبصورت ایک اور شعر ہے کہ وہ قتل ہو گیا بدصورتوں کی محفل میں، وہ قتل ہو گیا بدصورتوں کی محفل میں، تمام شہر کے جو آئینے صاف کرتا تھا۔ جان صاحب کی تو یہ نہیں ہے، لیکن دوست اصل میں جب باوفا نہ رہے تو اس کا خود بھی انجام کچھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دنیا کو آئینہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب اس آئینے میں انہیں اپنی بدصورتی نظر آتی ہے تو وہ اس کو قبول نہیں کرتے، بلکہ جو دوست ان کو ان کی برائی دکھا رہا ہوتا ہے ان کی اصلاح کے لیے، تو وہ اس کو ہی راستے سے ہٹا دیتے ہیں، اس کو ہی ختم کر دیتے ہیں۔ تو بہرحال دوست اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اور ایک انگلش کی بہت اچھی کوٹیشن ہے، مجھے ریما جی بہت پسند ہے، اینڈ اٹس آنیسٹلی ریلیٹڈ ود ایوری بڈیز لائف، دیٹ ہارٹس آف دا پیپل are like wild birds. They attach themselves to those who love and train them. تو بیسیکلی جو دل ہے نا، یہ تو سنہرے دھاگوں کی ڈور سے بنا ہے۔ اب یہ جس سے بھی جڑتا جائے، اور وہ کنیکشن جو ہے جس سے کہتے ہیں نا ہم وائبز آتی ہیں، وہ وائب جہاں آنی شروع ہوتی ہے تو یہ سنہرے دھاگوں کا جو کنیکشن ہے یہ دنیا میں گھومتا چلا جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی کبھی ہم دھوکہ کھا لیتے ہیں ہزاروں احتیاط کے باوجود۔ تو اس کا مطلب ہوا کہ آپ کی گفتگو سے یہ نتیجہ نکلا کہ بہت مشکل ہے کسی کے دل میں گھر بنانا، اور جو گھر بنا لیتے ہیں ان کو اس جگہ پر اپنے آپ کو رکھنا بھی مشکل ہے، کیونکہ کوئی نہ کوئی ایسی بات، ایسا جملہ، ایسا کاٹ دار لفظ وہ اپنی زبان سے ادا کر دیتے ہیں کہ دل جو ہے نا اس میں پھر وہ بات نہیں رہ جاتی۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کتنے خلوص نیت سے اس کے لیے بہت کچھ اچھا سوچتے ہیں اور اچھا اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور پتہ چلے کہ وہ آپ کو کسی اور نظر سے دیکھ رہا ہے، وہ آپ کو اس لسٹ میں لے کر آ گیا ہے جہاں پر ہر ٹام ڈک اینڈ ہیری کو وہ سمجھتا تھا۔ تو اس لیے یہ بڑا مشکل کام ہے۔ آپ کی بات بس ایک بات ذہن میں آ گئی کہ جو آپ نے بات کہی ہے وہ 100% درست ہے، اور اس کی مثال کچھ یہ ہے کہ پتھر کے خدا پتھر کے صنم، پتھر کے ہی میخانے ہیں۔
تم شہر محبت کہتے ہو، ہم جان بچا کے آئے ہیں. کیا خوبصورت. اسی پر ہے سم ٹائمز ہم بہت کچھ کہنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اچھا ہے کہ خاموشی، مجھے لگتا ہے کہ سائلنس از دا بیسٹ آنسر. آپ خاموش ہو جائیں اور ہر بات آپ اس رب پر چھوڑ دیں کہ یا اللہ میرے عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو، مگر دلوں میں گھر بنانے کی کوشش کرتے رہیں اور درگزر سے کام لیں.